इस्लाम जो है वो मर्दों का इस्लाम है, औरतों के लिए उसमें कुछ भी नहीं है। ठीक है, आप अगर देखें तो हर चीज में अहमियत जो है वो मर्दों को दी गई है इस्लाम में। हम जरूर इस्लाम की बहुत अच्छी चीजें मानते हैं। माँ का रुतबा तो सबसे बड़ा है ना, और वो इस्लाम देता है, इससे बड़ा रुतबा और कौन सा है? माँ के रुतबे को कभी किसी ने इनकार नहीं किया है। माँ जाहिरी बात है, जिस तरह एक आप कहते हैं कि औरत जो है नाजुक जेंडर है, किस सिलसिले में? क्या आप बच्चे पैदा कर सकते हैं? जब बच्चे हम पैदा कर सकते हैं तो आप किस लिए, आपको अहमियत हासिल है किस लिए? इसलिए कि कायनात का जो वजूद है वो औरतों की औरतों से है। फिर हम जन्नत इसीलिए इतना स्ट्रगल करने के बाद 9 माह पेट में रखती है, उसके बाद 25 साल तक पालती है, तो ये हम सोचते हैं कि आप लोगों से ज़्यादा हम पावरफुल हैं। और माँ के नीचे जन्नत, पाँव के नीचे जन्नत, इसे हम मानते हैं, इस्लाम को मानते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं, लेकिन कुछ इस्लाम में हम लोगों के साथ नाजायदियाँ हैं, उसे हम नहीं मानते। तो ये इस्लाम में या माशरे का मसला है? ये देखें, आप लोगों ने जो है ना, ये जो अब मुल्लाओं और ये जो कुछ लोग हैं कंजर्वेटिव, उन लोगों ने जो ये मजहब के नाम पर औरतों को नीचा दिखाने के लिए किया हुआ है, तो ये उनके आप क्लासेस लीजिए। हम नहीं कह रहे कि इस्लाम ने हमें पीछे धकेला है, हम कह रहे हैं कि भाई अगर इस तरह का इस्लाम है तो हमें इस तरह का इस्लाम कबूल नहीं है। एक इंसान आज़ाद पैदा हुआ है, उसको हक है कि वो अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से गुजारे, इन द लिमिटेशंस ऑफ रिस्पेक्ट, हदूद क्रॉस ना करे। हम चाहते हैं कि हम भी बिल्कुल लापरवाह होकर और रोडों पर चले, हम भी बिल्कुल वॉक करें, हमें ये ना हो कि कोई हमारे बटक्स पर हाथ लगा देगा। हम जो है इस्लाम को मानते हैं, उसकी थ्योरी को मानते हैं, लेकिन ये जो मुल्लाओं ने मजहब और जो कुछ लोगों ने मजहब मर्दों ने फैलाया हुआ है और उसके औरत को जो इतना गलीज करके दिखाया है, वो हमें नामंजूर है। और हम औरत मार्च में ये चाहते हैं कि जो है हम लोगों को बैलेंस्ड हम लोग सोसाइटी चाहते हैं जिसमें मर्द और औरत साथ साथ चले। بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد برادران اسلام آج اس نشست میں اللہ جل وعلا کی توفیق سے ہمارے درس کا عنوان ہے دراصل یہ دین اسلام کے ساتھ کھلی بغاوت ہے 8 مارچ کو جو طوفان بدتمیزی برپا ہوا خواتین کی آزادی کی آڑ میں عورتوں کی آزادی کی آڑ میں جو کچھ کہا گیا جو کچھ کیا گیا جو کچھ لکھا گیا جو کچھ دکھایا گیا وہ کسی بھی صاحب دانش سے مخفی نہیں ہے مجھے حیرت ہوئی تعجب ہوا کہ ایک عورت سر عام سب کے سامنے آ کر یہ بات کہہ رہی ہے وہ اسلام جو عورت کو گھر میں رہنے کا حکم دیتا ہے جو اسلام عورت پر اس طرح کی پابندیاں لگاتا ہے ہم اس اسلام کو ہی نہیں مانتے انا للہ و انا الیہ راجعون ایک اسلامی معاشرے میں اسلامی ملک میں جب اگر کوئی اس طرح میڈیا پر آ کر سب کے سامنے علل اعلان اسلامی تعلیمات کا مذاق اڑائے اسلامی تعلیمات کو حقارت کی نظر سے دیکھے اور بیان کرے وہاں کسی کو غیرت نہ آئے کوئی اس پر ایکشن نہ ہو کوئی اس کے خلاف نہ بولے میرے بھائیو میرے دوستو دین اسلام اللہ کا دین ہے اور اللہ جل وعلا اس دین کا محافظ ہے رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام
ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين. اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین دین اسلام ہے، جو اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اختیار کرے گا اس کا وہ دین، اس کا وہ راستہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں شرف قبولیت نہیں پا سکے گا. ایسا انسان آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا. رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے قرآن کریم کی ابتدا میں سورۃ البقرہ میں تین گروہوں کا تذکرہ کیا ہے، اہل ایمان کا، کفار کا اور اہل نفاق کا، منافقین کا. رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین. الف لام میم ذلک الکتاب، یہ اشارہ ہے قرآن کریم کی طرف، یہ ایسی کتاب ہے جو ہر قسم کے شک و شبہ سے پاک ہے. یہ نازل کردہ ہے رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی طرف سے، اللہ جل وعلی اس کتاب کا محافظ ہے. ارشاد فرمایا، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، بے شک ہم ہی نے اس ذکر کو یعنی قرآن کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں. اور ایک جگہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے ارشاد فرمایا، ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامۃ اعما، جو ہمارے ذکر سے یعنی اس قرآن سے اعراض کرے گا ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے اور اسے قیامت کے دن اندھا بنا کر اٹھائیں گے. اور ایک جگہ رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا، ومن یعش عن ذکر الرحمن نقید له الشیطان فهو له قرین، جو ہمارے ذکر سے اعراض کرتا ہے، جو ہمارے ذکر سے منہ پھیرتا ہے، ہم اس پر شیاطین مسلط کر دیتے ہیں، وہیں اس کے ساتھ ہی ہوتے ہیں. رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا، ہدى للمتقین، یہ کتاب کتاب ہدایت ہے، اور یہ ہدایت کن کے لیے ہے؟ اہل تقویٰ کے لیے. آگے اللہ جل وعلی نے اہل تقویٰ کا وصف بیان کیا ہے، اہل ایمان کے اوصاف بیان کیے ہیں. پہلا وصف کیا ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب، وہ غائب پر یقین رکھتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں. جس چیز کی اللہ اور اس کے رسول نے خبر دی ہے ہم اسے دیکھتے ہیں یا نہیں دیکھتے، ہم نے اسے جانا یا نہ جانا، ہم ہر اس شے پر یقین رکھتے ہیں جو ہمارے رب جل وعلی نے بتلائی ہے یا اس کے رسول نے ہمیں کسی شے کے بارے میں خبر دی ہے. اہل ایمان کا پہلا وصف یہ ہے کہ وہ تمام امور غیب پر ایمان رکھتے ہیں. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو رزق انہیں عطا کیا گیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. آگے رب ذوالجلال نے کیا ارشاد فرمایا، وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. پیارے پیغمبر، اہل تقویٰ اہل ایمان وہ ہیں جو ایمان لاتے ہیں جو کچھ آپ پر اتارا گیا اور جو کچھ آپ سے پہلے انبیاء سابقین پر اتارا گیا، وہ ان سب لاتے ہیں. ارشاد فرمایا، اولئک علی ہدی من ربہم واولئک هم المفلحون، یہی لوگ اپنے رب کی ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں. اللہ جل وعلی کا یہ فرمان، والذین یؤمنون بما انزل الیک، پیارے پیغمبر وہ ایمان لاتے ہیں جو کچھ آپ پر اتارا گیا ہے. اب میں پوچھنا چاہوں گا، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ،
یہ کس نے اتارا ہے اور کس کا حکم ہے؟ یہ اللہ جل وعلا کا حکم ہے اور اس نے اتارا ہے. سورۃ الاحزاب کی آیت کریمہ ہے. یدنین علیہن من جلابیبہن، یہ کس کا حکم ہے اور کس نے اتارا؟ یہ اللہ کا حکم ہے اور اللہ نے اتارا. ولا تقربوا الزنا انہ کان فاحشۃ وساء سبیلا، یہ کس کا حکم ہے اور کس نے اتارا؟ اللہ کا حکم اور اللہ نے اتارا. اسی طرح رب الجلال کا ارشاد، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، اہل ایمان کو حکم دیجئے کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اور یہی حکم خواتین کے لیے ہے، یہ کس کا حکم ہے اور کس نے اتارا؟ اللہ کا حکم اور اللہ نے اتارا. رب الجلال تقدس و تعالی ارشاد فرماتا ہے، والذین یؤمنون بما انزل الیک، پیارے پیغمبر وہ ایمان لاتے ہیں جو کچھ آپ پر اتارا گیا اور جو کچھ آپ سے پہلے انبیاء سابقین پر اتارا گیا، وہ سب پر ایمان لاتے ہیں. اب اگر کوئی شخص نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل کردہ کسی شے کا انکار کرے یا اس کا مذاق اڑائے یا اسے حقارت کی نظر سے دیکھے، آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اور اسلام کا ایسے مجرموں کے بارے میں کیا حکم ہے؟ وہ انشاءاللہ تعالی ہم آگے تفصیل سے بتلائیں گے. آگے اللہ جل وعلا نے دوسرے گروہ کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. پیارے پیغمبر، جن لوگوں نے کفر کیا ان کو آپ کا ڈرانا یا نہ ڈرانا ایک جیسا ہے، یہ ایمان نہیں لائیں گے. کیوں؟ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوة ولہم عذاب عظیم. کیونکہ ان کے کفر کی وجہ سے، ان کے تکبر کی وجہ سے رب الجلال نے ان کے دلوں پر، کانوں پر مہریں لگا دی اور ان کی آنکھوں کے سامنے پردہ ہے جہالت کا. ارشاد فرمایا کہ ان کے لیے سخت ترین عذاب تیار ہے. آگے رب الجلال نے جس تیسرے گروہ کا ذکر کیا ہے، اور یہ ذکر بڑی تفصیل سے ہوا ہے، ایسا تذکرہ تفصیل سے اہل ایمان کا نہیں کیا، کفار کا نہیں کیا، لیکن منافقین کا تذکرہ بڑی تفصیل سے کیا ہے. رب الجلال نے ارشاد فرمایا، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، کہ لوگوں میں کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں، ہم ایماندار ہیں، ہم یوم آخرت پر ایمان لائے. رب الجلال فرماتا ہے کہ یہ لوگ ایمان والے نہیں ہیں. کیوں؟ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، کہ یہ دغا دینے کی کوشش کرتے ہیں کسی اللہ کو اور اہل ایمان کو، مگر یہ دھوکہ اپنے آپ ہی کو دے رہے ہیں، اس بات کو یہ جانتے نہیں. آگے ارشاد فرمایا، فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں مرض ہے نفاق کا، کفر کا، فزادہم اللہ مرضا، اللہ نے ان کے مرض کو اور زیادہ کر دیا ہے. ارشاد فرمایا، وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، اور ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے. کس وجہ سے؟ کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں. آگے رب الجلال تقدس و تعالی نے ارشاد فرمایا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، ارشاد فرمایا کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین پر فساد برپا نہ کرو تو یہ کیا کہتے ہیں؟ ہم تو صلح چاہتے ہیں، ہم تو امن چاہتے ہیں، ہم تو آزادی چاہتے ہیں، ہم تو غلامی سے نکلنا چاہتے ہیں. رب الجلال ارشاد فرماتا ہے، أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِنْ لَا يَشْعُرُونَ، خبردار یہی لوگ مفسد ہیں، یہی لوگ زمین پر فساد برپا کرنے والے ہیں، مگر یہ اس بات کو جانتے نہیں. چنانچہ آگے اللہ جل وعلا نے ارشاد فرمایا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ قَالُوا أَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ، کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لے آؤ، جس طرح لوگ یعنی اہل ایمان صحابہ کرام ایمان لائے ہیں تو ایمان لے اس طرح، تو کہتے ہیں کہ ہم اس طرح ایمان لائے جیسے کہ بیوقوف ایمان لائے ہیں. رب الجلال ارشاد فرماتا ہے کہ خبردار، یہی منافق ہی بے وقوف ہیں، مگر یہ اس بات کو
جانتے نہیں. آگے ارشاد فرمایا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى الشَّيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّ مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. کہ جب یہ اہل ایمان سے منافق ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تو ایماندار ہیں ایمان والے ہیں, لیکن جب اپنے شیاطین کے ساتھ جاتے ہیں ان کی گود میں جا کر بیٹھتے ہیں منافق تو کہتے ہیں کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہیں ان کے ساتھ ہم استہزاء کرتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. برادران اسلام, اس سے پہلے کہ آج کے اس درس میں میں آپ احباب کے سامنے کفر کی اقسام, کفر کی تعریف, الحاد کے بارے میں کچھ تفصیلات بیان کروں, اس سے پہلے میں آپ احباب کے سامنے رب ذوالجلال تقدس و تعالی کے ذات بیان کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہ جل وعلہ نے قرآن کریم میں اہل ایمان کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, یاد رکھیں کہ اللہ جل وعلہ جہاں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا, اس سے مراد مرد بھی ہیں اور خواتین بھی, یعنی دونوں سے یہ خطاب ہے. رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل. اے وہ لوگو جو ایمان لے آئے ہو, مرد اور خواتین, ارشاد فرمایا کہ ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور جو کتاب رب ذوالجلال نے اپنے پیغمبر پر اتاری ہے, اور وہ کتابیں جو اللہ جل وعلا نے اس کتاب سے یعنی قرآن سے پہلے انبیاء سابقین پر اتاری ہیں سب پر ایمان لاؤ. آگے اللہ جل وعلا نے ارشاد فرمایا وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. اور جو کفر کرے اللہ کے ساتھ, فرشتوں کے ساتھ, کتابوں کے ساتھ, رسولوں کے ساتھ اور یوم آخرت کے ساتھ, ایسا انسان کھلی گمراہی میں نکل گیا. اس آیت کریمہ میں رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے اہل ایمان کو, مردوں کو, خواتین کو خطاب کرتے ہوئے اس بات کا حکم دیا ہے کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ, یعنی اللہ کی توحید پر ایمان لاؤ, اللہ کے وجود پر ایمان لاؤ, اللہ جل وعلا کے دین پر ایمان لاؤ. اور آگے ارشاد فرمایا اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت پر ایمان لاؤ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی, اللہ کے رسول ہیں اور آپ خاتم النبیین ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, آپ امام الانبیاء ہیں, آپ سید ولد آدم ہیں علیہ الصلوۃ والسلام. ارشاد فرمایا والکتاب الذی نزل علی رسولہ, اور جو کتاب ہم نے اتاری ہے, اور جو کتاب ہم نے اتاری ہے کس پر؟ اپنے رسول پر. یاد رکھیں کہ جہاں رب ذوالجلال تذکرہ فرماتا ہے کتاب کا, اس سے مراد قرآن اور احادیث دونوں ہوتی ہیں, قرآن اور احادیث دونوں ہوتی ہیں. اس بات کی دلیل کیا ہے؟ آئیے اس بات کی دلیل رب ذوالجلال تقدس و تعالی کے فرمان سے سماعت کیجئے. جیسا کہ اللہ جل وعلا نے سورہ توبہ میں ارشاد فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم ذلک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم. بے شک مہینوں کی تعداد اللہ کی کتاب میں کتنی ہے؟ 12 ہے. کب سے؟ جس دن سے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا ہے. ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں. ان حرمت والے مہینوں میں
تم اپنے نفسوں پر ظلم نہ کرو. اب سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہے کہ رب الجلال تقدس و تعالیٰ کی کتاب میں مہینوں کی تعداد 12 ہے، اور 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں. کوئی بتلا سکتا ہے کہ قرآن کریم کی وہ کون سی آیت کریمہ ہے جس میں 12 مہینوں کا تذکرہ آیا ہے اور پھر ان 12 میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، اور وہ کون کون سے ہیں؟ کوئی بتلا سکتا ہے، کوئی پیش کر سکتا ہے کہ قرآن کے اندر مہینوں کی تعداد 12 ہے اور وہ کون سے مہینے ہیں، اور 12 میں سے 4 مہینے حرمت والے کون کون سے ہیں؟ کوئی پیش کر سکتا ہے؟ نہیں پیش کر سکتا. کیسے پتہ چلے گا کہ کون کون سے مہینے ہیں؟ اللہ جل وعلا کی کتاب میں ان کے نام کیا ہے. اسی طرح ارشاد فرمایا کہ 4 مہینے حرمت والے ہیں، کون سے ہیں؟ کیسے پتہ چلے گا؟ اللہ کی کتاب میں سے تب پتہ چلے گا کہ جب ہم پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کو سامنے رکھیں گے، اس بات پر ایمان و یقین رکھتے ہوئے کہ پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث بھی اللہ کی طرف سے وحی ہے. کیونکہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی کا ارشاد ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، ہمارے پیغمبر اپنی طرف سے اپنی خواہش سے کچھ نہیں کہتے، ان کا گفتگو کرنا سب کچھ اللہ کی طرف سے وحی کے ذریعے ہوتا ہے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا حکم دیتے ہوئے، والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل، ایمان لاؤ جو اللہ جل وعلا نے کتاب اپنے رسول پر اتاری ہے اس کتاب پر، اور جو کتب انبیاء سابقین کو عطا کی گئیں ان تمام کتابوں پر ایمان لاؤ. پھر آگے رب ذوالجلال تقدس و تعالی ارشاد فرماتا ہے، وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ، اور جو کفر کرے اللہ کے ساتھ، وَمَلَائِكَةَ فرشتوں کے ساتھ، وَكُتُبِهِ اور اللہ کی کتابوں کے ساتھ، وَرُسُلِهِ اور اللہ کے رسولوں کے ساتھ، وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اور یوم آخرت کے ساتھ، فقد ضل ضلالا بعیدا، در حقیقت یہ انسان کھلی گمراہی میں نکل چکا. اللہ جل وعلا نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. تیرے رب کی قسم پیارے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام، ان میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک یہ اپنے باہمی اختلافات میں آپ کو حاکم تسلیم نہ کر لیں. پھر جو آپ ان کے درمیان فیصلہ کر دیں، اس فیصلے کو دل کی تنگی کے بغیر یہ لوگ تسلیم کریں. ایک تو فیصلے کو ماننا ہے، ماننے کے ساتھ ساتھ دل کے اندر تنگی نہ ہو، کراہیت نہ ہو. بس میرے رب ذوالجلال تقدس و تعالی اس بات کا حکم دے رہا ہے. اسی طرح اللہ جل وعلا نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. مسلمانوں اللہ سے ڈرو جس طرح کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، اس کا تقوی اختیار کرو، اور جب تمہاری موت آئے تو اس حال میں آئے کہ تم اسلام پر مرنا. اسی طرح رب ذوالجلال نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى، يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اسی طرح رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے ایک اور مقام پر اہل ایمان کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. مسلمانوں مومنو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اپنا محاسبہ کرو کہ تم نے اپنے کل کے لیے
کیا آگے بھیجا ہے، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ ہر شے سے باخبر ہے۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالیٰ نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، اعملوا ما شئتم انہ بما تعملون بصیر، آج جو کچھ مرضی کرو، کیونکہ دنیا دار العمل ہے، آخر دار الجزا ہے، آج عمل ہے حساب نہیں، کل حساب ہوگا عمل نہیں ہوگا۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ ہر شے کو جل وعلیٰ دیکھ رہا ہے، اس سے کوئی شے مخفی نہیں ہے تقدس و تعالیٰ سے۔ اسی طرح اللہ جل وعلیٰ نے ایک اور مقام پر اہل ایمان کو خبردار کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم یفعلون ما یؤمرون۔ ارشاد فرمایا کہ مومنو، اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچا لو، وہ جہنم جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں۔ میرے بھائیوں، میرے دوستو، جیسا کہ آپ نے ابتداء ہمارے درس کا عنوان سماعت کیا کہ آج کے درس کا عنوان ہے، دراصل یہ دین اسلام کے ساتھ کھلی بغاوت ہے۔ برادران اسلام، میں یہاں ایک اہم نقطہ آپ احباب کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ یاد رکھیں، یہ بات مردوں کے لیے بھی ہے اور خواتین کے لیے بھی، اس بات کو بخوبی سمجھ لیں کہ دین اسلام اللہ کا دین ہے، اللہ تعالیٰ نے اس دین کو اتارا ہے، اور اللہ جل وعلیٰ نے اقامت دین کا حکم دیا ہے۔ یاد رکھیں، اس دین میں حلت اور حرمت کا حق مولوی تو کیا چیز ہے، آج لوگ کہتے ہیں یہ مولویوں کی ایجاد کردہ باتیں ہیں، یہ مولویوں کی بیان کردہ باتیں ہیں، اسلام ان چیزوں کا کہاں حکم دیتا ہے، ہم اسے اسلام کو مانتے ہی نہیں ہیں، یہ تو مولویوں کا اسلام ہے۔ یاد رکھیں کہ اسلام میں حلت اور حرمت کا حق مولوی تو کیا، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں دیا گیا۔ اللہ جل وعلیٰ نے اپنے پیغمبر سے کہلوایا کہ آپ اس بات کا اعلان کر دیجئے، ان اتبع الا ما یوحى الی، میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس چیز کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے، جو میری طرف وحی کی جاتی ہے۔ عوس ابن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ خولہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے رسول کے پاس آئیں، آ کر کہنے لگی، اللہ کے پیغمبر، میرے شوہر عوس ابن صامت نے مجھ سے کہہ دیا ہے کہ خولہ، تو میری پشت پر اسی طرح حرام ہو گئی جس طرح میری ماں ہے، اس طرح میں اپنی ماں کے ساتھ ہم بستری نہیں کر سکتا، وہ میرے لیے حرام ہے، تو بھی میرے لیے حرام ہو گئی۔ اب اس بات کو زمانہ جاہلیت میں طلاق تصور کیا جاتا تھا، اب وہ عورت روتی روتی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آ گئی اور آ کر کہنے لگی، میں بوڑھی ہو چکی ہوں، میرے بچی ہیں، میں کہاں جاؤں، میری بابت کوئی فیصلہ کیجئے، کوئی حکم صادر کیجئے، میرے شوہر نے مجھ سے یہ کہہ دیا ہے کہ تو میری پشت پر اسی طرح ہے جس طرح میری ماں ہے، اللہ کے رسول کوئی فیصلہ سنائیے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، خولہ، ابھی تک اس بابت اللہ کی طرف سے میرے پاس کوئی حکم نہیں آیا، میرے پاس کوئی فیصلہ نہیں اتارا گیا۔ چنانچہ اس عورت نے رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی بارگاہ میں التجا کی، دعا کی، اللہ جل وعلیٰ نے اس کی پکار کو سنا اور قرآن اتار دیا، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ الی آخر الآیہ، تحقیق اللہ نے اس عورت کی پکار کو سن لیا جو آپ سے اپنے شوہر کی بابت گفتگو کر رہی تھی اور اللہ کی بارگاہ میں بھی اپنی بات کو جی ہی جی میں پیش کر رہی تھی۔
اللہ تم دونوں کی گفتگو سن رہا تھا، اللہ تعالیٰ سننے اور دیکھنے والا ہے یا اللہ اعلیٰ. تو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دین کے اندر کسی بات کو کہنا، کسی چیز کا حکم دینا، کسی شے سے منع کرنا، یہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اختیار نہیں تھا. اللہ تعالیٰ جس چیز کی وحی فرماتا، جس بات کا حکم دیتا، پیارے پیغمبر اس بات کو بیان کرتے، اس چیز کو لوگوں کو سمجھاتے سکھلاتے. رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا یا ایہا النبی بلغ ما انزل الیک من ربک، پیارے پیغمبر ہر اس بات کو اللہ کے بندوں تک پہنچا دیجئے جس کس بات کا اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دفعہ کہہ دیا کہ آج کے بعد میں شہد نہیں پیوں گا. سلمانو غور سے سنو، دین کی حقیقت کو سمجھو. اللہ کے پیغمبر نے ایک مرتبہ کہہ دیا کہ میں آج کے بعد شہد نہیں پیوں گا. اللہ جل وعلا نے قرآن اتار دیا یا ایہا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک، پیارے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام آپ اس چیز کو کیوں اپنے لیے حرام ٹھہراتے ہیں جو اللہ نے آپ کے لیے حلال کی ہے، آپ خود کیوں اپنی مرضی سے اسے حرام اپنے اوپر ٹھہرا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ کے پیغمبر نے جو بات امت کو بتلائی ہے، سکھلائی ہے، سمجھائی ہے، وہ رب ذوالجلال کے حکم سے، اللہ کی طرف سے وحی کے ذریعے. اللہ جل وعلا سورہ شورا آیت نمبر 13 کے اندر اقامت دین کا حکم دیتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسی وعیسی ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ. ارشاد فرمایا کہ ہم نے یہ دین کا طریقہ آپ کے لیے مقرر کیا ہے. اس بات کی وصیت ہم نے نوح کو بھی کی، اس بات کی وصیت ہم آپ کو بھی کر رہے ہیں، اس بات کی وحی آپ کی طرف بھی آ رہی ہے، اور اس بات کی وصیت وصینا بھی وصیت فرما چکے ہیں کسے؟ ابراہیم خلیل اللہ کو بھی، موسیٰ کلیم اللہ کو بھی، عیسیٰ روح اللہ کو بھی اس بات کی وصیت فرمائی جا چکی ہے. کیا؟ ان اقیموا الدین، کہ تم دین کو قائم کرو، اقامت دین کا کام کرو. ولا تتفرقوا فیہ، اور اس میں تفرق نہ کرو. ارشاد فرمایا کبر علی المشرکین ما تدعوہم الیہ، مشرکوں کو یہ بات نہایت ہی ناگوار گزرتی ہے آپ انہیں جس چیز کی طرف دعوت دیتے ہیں. اب آپ خود سماعت کر لیجئے کہ اقامت دین کا حکم کس نے دیا ہے، اور دین مجرد نماز پڑھنے کا، روزہ رکھنے کا، زکوٰۃ دینے کا یا حج کرنے کا نام نہیں ہے. دین کے اندر ہر وہ شے داخل، اور سے سن لو اور سمجھ لو، دین کے اندر ہر وہ شے داخل ہے جس چیز کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے، یا جس چیز سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے. ہر وہ شے اللہ جل وعلا کے احکامات میں، حدود میں، قوانین میں داخل ہے. اس بات کو، اس نقطے کو سمجھ لیجئے. اب میں آپ احباب سے چند سوالات کروں گا، کیونکہ انہی چیزوں کو بنیاد بنا کر بہت ساری آوارہ ذہنیت کی خواتین، میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا، دین اسلام پر کیچڑ اچھالتی ہیں، اہل دین کے ساتھ بدگمانی کرتی ہیں، بد زبانی کرتی ہیں، اسی طرح اسلامی تعلیمات کو بدنام کرنے کی کوشش کرتی ہیں. اللہ جل وعلا نے قرآن کریم میں اپنے پیغمبر کو حکم دیتے ہوئے، خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلک ازکی لہم
ان اللہ خبیر بما یصنعون. پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام آپ کہہ دیجئے, ہم آپ کو یہ حکم دے رہے ہیں, اس بات کا اعلان کر دیجئے, اہل ایمان کو حکم دے دیجئے مردوں کو کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں, یہ ان کے لیے پاکیزگی کا باعث ہے. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہر شے سے باخبر ہے جو کچھ یہ کرتے ہیں. آگے یہی حکم رب ذوالجلال نے خواتین کو دینے کے لیے ارشاد فرمایا, وَكُلِّ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. اور اہل ایمان خواتین کو بھی اس بات کا حکم دے دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں. جو کہتا ہے نا بہن میری مرضی, اس کی, اس بغیرت کو, اس دیوز کو رب ذوالجلال کا یہ فرمان سننا چاہیے اور سمجھنا چاہیے. اللہ جل وعلی اس قسم کے شر پسندوں سے مسلمانوں کو محفوظ رکھے, کیونکہ یہ لوگ کفار کے ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں. دراصل یہ لوگ اسلامی تعلیمات کو مسخ کرنا چاہتے ہیں. ان کی یہ مضمون کوشش ہے کہ لوگوں کو اللہ جل وعلا کے دین سے پھیر دیں, لوگوں کو گمراہ کر دیں. جو پاکیزہ معصوم پاک دامن خواتین گھروں میں با پردہ ہیں رہتی ہیں, وہ عفت اور حشمت کا دامن چھوڑ کر کھلے میدان میں آ جائیں, لوگوں کے سامنے آ جائیں, اپنی زینت کو ظاہر کر دیں, اپنے حجاب اتار دیں, جس زینت کو چھپانے کا رب نے یہاں حکم دیا ہے اس زینت کو جان بوجھ کر لوگوں کے سامنے کھول دیں. قاتلہم اللہ ان یفکون, ایسے لوگوں کے لیے ہلاکت ہو جو اس طرح کی روش پر چل رہے ہیں اور مسلمانوں کو بھی چلانا چاہتے ہیں. انا للہ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. چنانچہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی یہاں حکم دے رہا ہے کسے؟ پیارے پیغمبر کو. کسے؟ پیارے پیغمبر کو. غور کرو مسلمانوں, یہاں یہ قرآن ہے, سورۃ الاحزاب آیت نمبر 30 اور 21 آپ تلاوت کر سکتے ہیں. اللہ جل وعلا اپنے پیغمبر کو حکم دے رہا ہے کہ آپ حکم دے دیجئے کنہیں؟ سلمان خواتین کو, مومنات کو. کیا؟ کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں. سچی بات ہے, یہ حکم تو اہل ایمان کے لیے ہے, منافقوں مشرکوں کے لیے تو نہیں, کفار کے لیے تو نہیں. یہ حکم کن کے لیے ہے؟ اہل ایمان کے لیے. یعنی جو اس حکم پر عمل کرے گا یا کرے گی وہ اہل ایمان کی صف میں داخل ہے. چنانچہ اللہ جل وعلا نے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ آپ اس بات کا حکم دے دیجئے اہل ایمان خواتین کو بھی کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں, نگاہیں نیچی رکھیں, نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اب وہ دیوس جو اس دن 8 مارچ کو ایک صحافی کو انٹرویو دے رہا تھا, کیا کہتا ہے کہ بہن میری مرضی اس کی, وہ اس پیغام کو سن لے کہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی کیا ارشاد فرما رہا ہے کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, اور نہ ہی اپنی زینت کو ظاہر کریں. وہ جو بال کھول کر کہہ رہی تھی نا کہ یہ تو مولویوں کی باتیں ہیں, یہ مولویوں کی ایجاد کردہ چیزیں ہیں, یہ مولویوں نے اتنی شدت اختیار کی ہے, یہ دین اسلام کا کوئی حکم نہیں ہے, ہم ایسے اسلام کو مانتے ہی نہیں ہیں. وہ اس پیغام کو, اس حکم کو سن لے رب ذوالجلال کیا فرما رہا ہے. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا, کہ وہ اپنی زینت کو ظاہر نہ کرے مگر جو خود ظاہر ہو جائے, یعنی لا علمی کی وجہ سے, غیر اختیاری, انسان کا اس پر اختیار نہ ہو کسی مجبوری کے تحت. اسی طرح
اسی آیت کریمہ میں تم تو چہرے کی زینت کی بات کرتی ہو نا، تم تو صرف ہاتھوں کی بات کرتی ہو، رب ذوالجلال تقدس و تعالی آگے جا کر خواتین کو حکم دیتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے اسی آیت میں، وَلَا يَضْرِبْنَ بِعَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمُ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، شاید فرمایا کہ اہل ایمان خواتین اپنی ایڑی بھی مار کر زمین پر نہ چلیں، کیونکہ ان کی جو مخفی زینت ہے وہ کسی کے علم میں کسی کے اوپر ظاہر نہ ہو جائے۔ اسی طرح اللہ جل وعلا نے سورۃ الاحزاب آیت نمبر 59 میں ارشاد فرمایا، یا ایہا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، ارشاد فرمایا کہ پیارے پیغمبر علیہ الصلات والسلام آپ حکم دے دیجئے کنہیں اپنی ازواج کو جو اہل ایمان کی مائیں ہیں، النبی اولا بالمؤمنین وازواجہم امہاتہم، نبی اہل ایمان کو ان کی جانوں سے بھی بڑھ کر مقدم ہیں اور نبی کی جو ازواج ہیں وہ اہل ایمان کی مائیں ہیں۔ رب ذوالجلال حکم دے رہا ہے کہ پیارے پیغمبر علیہ الصلات والسلام آپ حکم دیجئے اپنی ازواج کو، اپنی بیٹیوں کو اور اہل ایمان خواتین کو کہ وہ اپنی اوڑھنی اپنے اوپر گرا لیا کریں، اس سے کیا ہوگا، ذالک ادنا یعرفن فلا یؤذین، یہ ان کے لیے بہتر ہے کہ وہ پہچانی جائیں گی کہ یہ آزاد عورت ہیں، جو پردہ کرے جو حجاب کرے، رب کا قرآن اس چیز پر گواہی دے رہا ہے، دراصل یہی خاتون جو ہے، یہی عورت جو ہے یہ آزاد ہے، اور جو پردہ نہیں کرتی یہ کون ہے، یہ تو باندھیے ہیں، یہ لونڈیے ہیں، کیونکہ لونڈی باندھی کے اوپر پردہ جو ہے وہ فرد نہیں ہے، اس کے اوپر پردہ جو ہے وہ فرد نہیں ہے، آزاد کے اوپر فرد ہے، کس کے اوپر فرد ہے، آزاد کے اوپر فرد ہے۔ اور اللہ جل وعلا نے یہاں ایک اور حکمت بیان فرمائی ہے، وہ یہ کہ ایسا کرنے سے، حجاب کرنے سے ان کو ستایا نہیں جائے گا، ایذا نہیں پہنچائی جائے گی۔ میرے بھائیو، میرے دوستو، جو عورت، جو خاتون پاکیزہ عفت والی، پاک دامن، حجاب کرتی ہے، اپنی نگاہیں نیچے رکھ کر چلتی ہے اور ایک طرف چلتی ہے، یعنی سینٹر میں نہیں چلتی، ایک سائڈ پر چلتی ہے، ہر انسان چاہے وہ فاسق ہو، فاجر ہو، مومن ہو، اسے عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، کسی فاسق اور فاجر کی ہمت نہیں ہوتی، جرت نہیں ہوتی کہ اس سے گفتگو بھی کرے، اس سے کوئی بات بھی کرے، کیوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو ایک ہمت، ایک روب دیا ہوتا ہے، ایک وقار اور عزت دی ہوتی ہے، اس کے برعکس جو اپنا چہرہ کھول کر، بال کھول کر، جینز کی پینٹ پہن کر، آگے پیچھے سب کچھ نکال کر مردوں کے سامنے آتی ہیں، ایسی ایسی گندی نگاہیں ان کو دیکھتی ہیں، ایسے ایسے لوگ ان پر جملے کستے ہیں اور ایسے ایسے گناہ کا شکار ہوتے ہیں، اللہ المستعان۔ اسی لیے تو پیارے پیغمبر علیہ الصلات والسلام نے حکم دیا ہے کہ جو عورت گھر سے نکلے خوشبو لگا کر اور اس کی خوشبو جو ہے، اس کا پرفیوم جو ہے، وہ غیر محرموں تک پہنچے، فرمایا کہ اسے چاہیے کہ گھر میں آئے اور غسل کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی بندیوں کو مسجدوں میں آنے سے نہ روکو، اگر یہ مسجدوں میں آنا چاہتی ہے نماز کے لیے تو انہیں آنے دو، نماز پڑھنے دو، لیکن گھر میں ان کا نماز پڑھنا ان کے حق میں بہتر ہے۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے قرآن کریم میں حکم دیا، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اپنے گھروں کے اندر قرار پکڑو، اپنے گھروں کے اندر ٹھہری رہو، جس طرح زمانہ جاہلیت میں خواتین اپنی زینت ظاہر کرتی ہوئے کھلے عام نکل آتی تھیں، مردوں میں اختلاط
اختیار کرتی تھیں، فرمایا کہ ایسا نہ کرو، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اپنے گھروں کے اندر قرار پکڑے رکھو۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں ان سے جو یہ کہتی ہیں کہ عورت کا گھر میں ٹھہرنا یعنی با پردہ رہنا، مردوں کے ساتھ اختلاط نہ کرنا، یہ مولویوں کی ایجاد کردہ باتیں ہیں، یہ مولویوں کے ڈھونسلے ہیں، یہ مولویوں کا اسلام ہے، یہ مولویوں کی طرف سے تشدد ہے۔ ایسے لوگ سورۃ الاحزاب کی یہ آیت کریمہ سن لیں اور گھروں میں جا کر پڑھیں کہ رب ذوالجلال نے کیا ارشاد فرمایا، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجُ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، کہ اپنے گھروں کے اندر قرار پکڑو، اپنے گھروں کے اندر قرار پکڑو، جس طرح زمانہ جاہلیت میں تم خواتین باہر نکل آتی تھیں مردوں کے سامنے کھلے عام اختلاط اختیار کر لیتی تھیں، ایسے اب نہیں چلے گا۔ اپنے گھروں کے اندر قرار پکڑو، اگر نکلنے کی ضرورت پیش آتی ہے اس چیز کا حکم رب ذوالجلال نے پہلے آیت نمبر 59 میں دیا ہے جو ہم نے آپ کے سامنے پہلے تلاوت کی ہے، کیا یدنین علیہن من جلابیبہن، اس کے تحت گھروں سے باہر نکل آؤ، یعنی اپنی اوڑھنیں اپنے اوپر گرا کر باہر نکل آؤ اور اپنی زینت کو جان بوجھ کر غیر محرموں کے سامنے ظاہر نہ کرو۔ رب ذوالجلال نے کیا حکم دیا، وَكُلِّ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا، اور اہل ایمان خواتین کو حکم دے دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زینت کو کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں۔ یہ کس کا حکم ہے؟ یہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی کا حکم ہے۔ اسی طرح اللہ جل وعلا نے سورہ اسراء میں ارشاد فرمایا، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا، اور زنا کے قریب بھی مت جاؤ۔ یہ نہیں کہا کہ زنا مت کرو، بلکہ یہ فرمایا کہ زنا کے قریب بھی مت جاؤ، یعنی جو اسباب، جو وسائل، جو ذرائع تمہیں زنا کے قریب کریں، جن کے ارتکاب کی وجہ سے تمہارا زنا میں مبتلا ہونے کا خدشہ ہو، ان کا بھی ارتکاب نہ کرو، ان کے بھی نزدیک نہ جاؤ۔ اسی طرح اللہ جل وعلی نے ایک مقام پر بیویوں کو ان کے شوہروں کی کھیتیاں قرار دیا ہے، رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا، نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم أن شئتم، تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں، تم جس طرح چاہو اپنی کھیتیوں میں آؤ، یعنی حلال جگہ پر جو ہے وہ ہم بستری کرو، شرمگاہ میں یعنی۔ اسی طرح اللہ جل وعلا نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، الرجال قوامون علی النساء، مرد جو ہیں وہ خواتین پر کیا ہے؟ قوام ہیں، حاکم ہیں۔ اسی طرح صحیحین میں، صحیح بخاری اور مسلم میں، جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اذا دعا رجل امراته الى فراشه فلم تأتیه فبات غبان علیہ فلعنتہ الملائکۃ حتی تصبح، کہ کوئی شوہر اپنی بیوی کو ہم بستری کے لیے بستر پر بلائے اور وہ آنے سے انکار کر دے، اور وہ آنے سے انکار کر دے اور اس کا شوہر ناراضگی کی حالت میں رات گزارے، پیارے پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ایسی خاتون پر صبح تک فرشتے لعنت بھیجتے رہتے ہیں۔ پیارے پیغمبر نے ارشاد فرمایا کہ جب کسی عورت کا شوہر موجود ہو، وہ اس کی موجودگی میں نفلی روزہ نہ رکھے، حتیٰ کہ اس سے روزہ رکھنے کی اجازت طلب کرے،
یعنی اگر وہ اجازت دے دے, یعنی نفلی روزہ رکھنے کی اجازت دے دے تو ٹھیک ہے, ورنہ روزہ رکھنے سے بھی منع کر دیا ہے. برادران اسلام, میں نے قدر استطاعت آپ احباب کے سامنے کچھ ایسے امور ذکر کیے ہیں جن کو بنیاد بنا کر, جن کی آڑ میں کچھ آوارہ ذہنیت کی جو خواتین ہیں وہ علماء پر کیچڑ اچھالنے کی مذموم کوشش کرتی ہیں کہ یہ سب کچھ ان مولویوں کا کیا درتا ہے, یہ تشدد یہ سختی سب ان مولویوں کی طرف سے ہے, اسلام ایسی کسی چیز کا حکم نہیں دیتا. ہمارا یہ بیان کرنے کا مقصد ایک تو یہ, جن خواتین کو ان چیزوں کے بارے میں علم نہیں وہ اس بات کو اچھی طرح جان لیں, سمجھ لیں کہ ان سب چیزوں کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے, جن کا میں نے آپ نے سب نے کلمہ پڑھا ہے. اسی طرح وہ عورتیں جو علماء پر زبان تراشی کرتی ہیں ان پر حجت تمام ہو جائیں. اب میں آپ کو کچھ چیزیں گنواؤں گا اختصار کے ساتھ. رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے خواتین کو حکم دیا وقرن فی بیوتکن, اپنے گھروں کے اندر قرار پکڑے رکھو, اپنی زینت کو ظاہر نہ کرو لوگوں کے سامنے, اس طرح نہ نکلو کہ جس طرح تم زمانے جاہلیت میں نکلا کرتی تھی. اسی طرح اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زینت کو غیروں کے سامنے ظاہر نہ کریں. یہاں تک ارشاد فرما دیا کہ ایڑی مار کر بھی نہ چلیں, جو تمہاری مخفی زینت ہے وہ کسی پر ظاہر نہ ہو جائے. رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا کہ بیویاں جو ہیں وہ شوہروں کی کیا ہیں, کھیتی ہیں. اسی طرح اللہ نے ارشاد فرمایا الرجال قوامون علی النساء, یہ کس کا حکم ہے؟ اللہ جل وعلا کا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا, اگر کوئی مرد اپنی بیوی کو بستر پر بلائے ہم بستری کے لیے اور وہ انکار کر دے اور اسی طرح وہ رات گزارے کہ اس کا شوہر اس سے ناراض ہے, ساری رات فرشتے اس پر لانتے بھیجتے رہتے جب تک کہ وہ صبح نہ کر لے. میرے بھائی اور میرے دوستو, یہ سارے فرمودات کس کی ہیں؟ اللہ کی, اس کے رسول کے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اب اگر کوئی شخص ان ساری چیزوں کو, ان ساری باتوں کو, تعلیمات کو, احکامات کو سننے کے بعد, سمجھنے کے بعد, جاننے کے بعد یہ کہتا ہے کہ ہم ایسے اسلام کو نہیں مانتے, ہمیں نہیں چاہیے اس طرح کا اسلام, ہمیں آزادی چاہیے, ہمیں آزادی چاہیے. اب آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ لوگ کس قسم کی آزادی کے طلبگار ہیں, ان کو کیسی آزادی چاہیے اسلامی معاشرے میں, اسلامی ممالک میں. ان کو آزادی اس طرح چاہیے کہ جس طرح کے مغربی ممالک میں ہے. مثلا ان کے ہاں نکاح کرنا یا نہ کرنا اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اگر کوئی شخص کسی عورت سے نکاح کر لیتا ہے اس کی مرضی, کوئی زبردستی نہیں ہے. اگر کوئی مرد اور عورت ان کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے, وہ ایک ساتھ رہیں, ایک سال رہیں, دو سال رہیں, تین سال رہیں, چار سال رہیں, جب تک وہ چاہیں ایک ساتھ رہیں, جب ان کا ایک دوسرے سے جی بھر جائے, وہ نکاح نہ کرنا چاہتی ہوں, شادی نہ کرنا چاہتی ہوں, تو دونوں کے راستے جدا جدا, وہ اس طرف وہ اس طرف. اب ان کے اس تعلق سے جو اولاد پیدا ہوگی اسے قانونی طور پر والد اور والدہ کا نام دیا جائے گا, یعنی اس زنا سے جو اولاد پیدا ہوگی, بیٹا ہو بیٹی ہو, اسے باقاعدہ اس زانی کا نام دیا جائے گا اور اس زانیہ کا اس بچے کو, اس اولاد کو نام دیا جائے گا, اور اس پر کوئی کیس بھی نہیں ہے. یہ چیز ان کے ہاں نارمل ہے, یہ چیز ان کے ہاں نارمل ہے. بیٹی باپ کے سامنے زنا کروائے, کسی کے ساتھ جائے آئے, کوئی پرواہ نہیں. بیوی شوہر کے سامنے کسی سے کچھ کروا لے, کچھ پرواہ نہیں. اسی طرح ماں بیٹے کے سامنے, بھائی بہن کے سامنے, بہن بھائی کے سامنے, کوئی پرواہ نہیں. یہی بات تو ہمارے ہاں اس دیوس نے کہی جو 8 مارچ کو نکلا تھا
اٹھا کر ایک کارڈ جو ہے اس پر کیا لکھا ہوا تھا، بہن میری مرضی اس کی، یعنی وہ میرے سامنے آئے جائے، جس کے ساتھ مرضی آئے جائے اس کی مرضی ہے۔ میرے بھائیو یہ کچھ یہ لوگ چاہتے ہیں، شراب، جوا، زنا، سور کھانا، عام جو مرضی کھاؤ پیو تمہاری مرضی، کوئی پوچھنے گیچنے والا نہیں ہے۔ مگر اسلام نے ان چیزوں سے منع فرمایا ہے، ان چیزوں سے روکا ہے، اور جو ان چیزوں کا ارتکاب کرے اس پر حد نافذ کرنے کا حکم دیا ہے اسلام نے۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے کیا ارشاد فرمایا، شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسی و عیسی ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ۔ اللہ تعالیٰ نے اقامت دین کا حکم دیا ہے۔ برادران اسلام، میں ایک حقیقت آپ سب کے سامنے کھول کر دو ٹوک الفاظ میں بیان کر دینا چاہتا ہوں، یہ اگر کوئی شخص مرد ہو یا عورت، یہ سب کچھ سننے کے بعد، جاننے کے بعد، سمجھنے کے بعد یہ کہتا ہے کہ میں ان چیزوں کو نہیں مانتا، میں ایسے اسلام کو ناپسند کرتا ہوں، ایسے اسلام کا انکار کرتا ہوں، یعنی بغض کا، کراہیت کا اظہار کرتا ہے، اور وہ پاگل بھی نہیں ہے، خطا بھی نہیں کر رہا، مجبور بھی نہیں ہے، عاجز بھی نہیں ہے، پاس میرے بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، سمجھدار ہے، سب کچھ جانتا ہے، سن رہا ہے، سمجھ رہا ہے، لیکن متکبرن یا ہٹ درمی کی وجہ سے انکار کرتا ہے، کراہیت کا اظہار کرتا ہے۔ تو سمجھ لیجئے اس قسم کا عقیدہ رکھنے والا، اس طرح کی ذہنیت رکھنے والا، اس طرح کے قول و کردار کا مالک انسان جو ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، پکے کافر ہیں۔ کیا ہے؟ پکے کافر ہیں۔ مسلمانوں یہ کوئی معمولی باتیں نہیں ہے، یہ دین اسلام کی توہین ہے، اسلام سے بغاوت ہے۔ اللہ جل وعلا نے ایسے ہی لوگوں کی بابت ارشاد فرمایا، ذلک بانہم کرہوا ما انزل اللہ فاحبط اعمالہم، یہ اس لیے کہ انہوں نے اس چیز کے ساتھ کراہیت کا اظہار کیا جو اللہ نے نازل کی ہے، ان کی اس کراہیت کی وجہ سے اللہ تعالی نے ان کے اعمال کو برباد کر دیا۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے ایک مقام پر اہل ایمان کو خبردار کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ یاد رکھو کہ جو تم میں سے اپنے دین سے مرتد ہو گیا، مرتد کسے کہتے ہیں میرے بھائیو؟ یاد رکھیں، مرتد کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اسلامی تعلیمات کا اجمالی طور پر ایک ساتھ ہر شے کا انکار کر دے، یہ بھی مرتد ہے۔ اسی طرح دوسرا وہ شخص جو سب کچھ مانتا ہے مگر ایک دو چیز کا انکار کر دیتا ہے، کہتا ہے کہ میں پردے کو نہیں مانتا، میں حجاب کو نہیں مانتا، میں شراب کو حلال سمجھتا ہوں، سب کچھ کر رہا ہے، نماز بھی پڑھ رہا ہے، روزہ بھی رکھ رہا ہے، حج بھی کر رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، یاد رکھے کہ یہ انسان بھی مرتد ہے، یہ انسان بھی مرتد ہے، ملحد ہے۔ ملحد کسے کہتے ہیں؟ جو سیدھی راہ کو چھوڑ کر ٹیڑھی راہ اختیار کر لے، ایسا انسان مرتد ہو جائے گا۔ رب نے ارشاد فرمایا، اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، یہ لوگ آگ والے ہیں، جہنمی ہیں، اور ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ برادران اسلام، میں یہاں مناسب سمجھتا ہوں کہ آپ احباب کے سامنے اختصار کے ساتھ کفر کی چند اقسام بھی بیان کر دی جائیں تو فائدے سے خالی نہ ہوں گی۔ کفر کی چھ قسمیں ہیں، کفر کی چھ قسمیں ہیں۔ ایک ہے کفر تکذیب، جھٹلانا۔ نمبر دو، کفر کی جو دوسری قسم ہے، تصدیق کرنے کے باوجود، جاننے کے باوجود تکبر کی وجہ سے انکار کرنا، کفر کرنا، جیسا کہ شیطان نے کیا۔ اسی طرح کفر کی تیسری قسم ہے
کفر شک، شک کرنا، اسلامی تعلیمات میں کسی چیز کے بارے میں شک و شبہ میں مبتلا رہنا، بدگمانی کرنا۔ اسی طرح کفر کی چوتھی قسم ہے کفر اعراض، اعراض کرنا، اللہ جل وعلا کے احکامات سے، فرموزات سے اعراض کرنا۔ اسی طرح کفر کی پانچویں قسم ہے کفر نفاق، جو کہ منافقین کا کفر ہے، جو اسلام کو ظاہر کرتے ہیں لیکن اپنے اندر کفر چھپائے رکھتے ہیں۔ کفر کی چھٹی قسم ہے میرے بھائیوں کفر استہزاء، مذاق اڑانا۔ اگر کوئی شخص اللہ جل وعلا کا مذاق اڑائے، دین اسلام کا مذاق اڑائے، اسلامی اشعار کا مذاق اڑائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مذاق اڑائے، تو اس طرح کا انسان بھی کافر ہو جائے گا۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی کا ارشاد ہے، قل اباللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، ان سے کہیے کیا تم اللہ کے ساتھ، اس کی نشانیوں کے ساتھ، اس کے رسول کے ساتھ مذاق کرتے ہو؟ بہانے نہ بناؤ، تم اپنے ایمان لانے کے بعد کافر ہو چکی ہو۔ تو میرے بھائیو، میرے دوستو، یہ چھ اقسام ہیں کفر کی، یہ چھ اقسام ہیں کفر کی، تو ان کو اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے اور اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کریں، کیونکہ رب ذوالجلال تقدس و تعالیٰ کا ارشاد ہے، ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار اولئک علیہم لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، جو لوگ کافر ہوئے اور حالت کفر پر مرے، ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت، تمام فرشتوں کی لعنت اور تمام انسانوں کی لعنت۔ تو میں گزارش کروں گا تمام احباب سے کہ ان باتوں کو دیگر دوسرے لوگوں تک پہنچائیں۔ اگر کوئی شخص ہماری آواز میں اس تقریر کو، اس بیان کو آگے پہنچانا پسند نہیں کرتا تو کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کے احوال درست فرمائے، لیکن ان باتوں کو لکھ لیں، ان باتوں کو لکھ لیں، لکھ کر کسی کو بھیج دیں یا کسی اور طریقے سے کسی تک پہنچا دیں، کیونکہ یہ فتنہ جو شروع ہوا ہے، اس فتنے کا سد باب ضروری ہے۔ اور میں نے ان دنوں میں جو کچھ سنا ہے، دیکھا ہے، پڑھا ہے، جانا ہے، اللہ المستعان، یہ ساری چیزیں، یہ سارے امور، یہ ساری گفتگو اسلام کے خلاف کھلی بغاوت ہے۔ اسلام کو بدنام کرنے کے بارے میں یہ لوگ کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے، اس لیے اہل حق کو، اہل دین کو، اہل اسلام کو آگے بڑھنا چاہیے اور علم و حکمت کے ساتھ، دانائی کے ساتھ ان لوگوں کا مقابلہ کرنا چاہیے، ان کے اس کفر کا، الحاد کا سد باب کرنا چاہیے، کیونکہ ان کا جو ذہن ہے، ان کی جو کوشش ہے، کوئی معمولی نہیں ہے، ان کے پیچھے بہت بڑی سازش ہے اور لوگ انہیں اپنی سازش کے تحت استعمال کر رہے ہیں، لیکن ان بیچاروں کو، ان بیچاریوں کو اس چیز کا ادراک نہیں ہے۔ اس چیز کا ادراک ہر انسان کو مرنے کے فوراً بعد ہو جائے گا۔ اس لیے میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ رب ذوالجلال ہمارے دلوں کو اسلام کی طرف ہدایت دے، ہمارے دلوں کو اسلام کے لیے کھول دے، ایمان کو، دین کو اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں جو ہے وہ ڈال دے، تاکہ ہم اسلامی تعلیمات پر چل سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے تقوی کا سوال کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے عافیت کا سوال کیا کریں، اپنے گناہوں کی بخشش مانگا کریں۔ میرے بھائیوں، میرے دوستو، یہ جو چیزیں واللہ میں نے آپ احباب کے سامنے بیان کی ہیں، ہو سکتا ہے کہ کسی کو بری لگیں، لیکن مجھ پر یہ بات حق ہے ایک مسلمان کا کہ میں اس کی خیر خواہی کروں، اس کے ساتھ حقائق کھول کر بیان کروں تاکہ لوگ اس چیز سے باخبر ہو جائیں۔ یاد رکھیں کہ انسان اسلامی تعلیمات سے بغض رکھے، کراہیت کا اظہار کرے، یہ کوئی چھوٹا بڑا گناہ نہیں ہے، یہ کوئی معمولی گناہ نہیں ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ بہت بڑی جسارت ہے۔ ایسے فعل کی وجہ سے، ایسی روش کی وجہ سے انسان مرتد ہو جاتا ہے، انسان دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے،
اللہ تعالیٰ اپنا فضل و کرم فرمائے. وما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.